ہمارے یہ دو مطالبات کل شام 5 بجے تک نہیں ہوتے تو ہم اپنا حق رکھتے ہیں کہ ہم اتوار کو 12 بجے پروٹیسٹ کے لیے بیٹھ جائیں گے۔ وزیر اعلی سندھ مراد علی شاہ نے اسپتال سیل کرنے کا وعدہ کیا تھا لیکن وعدہ پورا نہ ہوا۔ کل شام تک اگر اسپتال بند نہ ہوا تو اتوار کو دھرنا دیں گے۔ معصوم نشوا کے والد کا الٹیمیٹم، ریٹائرڈ جج کی سربراہی میں تحقیقاتی کمیشن بنانے کا بھی مطالبہ۔ کہا اسپتال کے پاس سٹاف تھا نہ بچوں کا آئی سی یو، اگر نشوا کو پہلے اسپتال منتقل کر دیا جاتا تو وہ بچ سکتی تھی۔ یہ 302 کا مقدمہ ہے۔ ان سے یہ غلطی ہوئی ہوئی تھی، انہوں نے اس کو چھپانے کے لیے 5 دن وینٹ پہ رکھا۔ اگر یہ بیٹی موو ہو جاتی تو شاید یہ نتائج نہ ہوتے۔ نشوا ہلاکت کیس مقدمے میں نامزد اسپتال کا ایک اور ملازم گرفتار۔ ملزم ولید اسپتال کا ٹرانسپورٹ اور سیکیورٹی انچارج ہے۔ مقدمے میں نامزد ڈاکٹر عطیہ مفرور ہیں جو بچے کی ڈاکٹر تھیں۔ تفتیشی حکام کا دعویٰ۔ بیجنگ میں بیلٹ اینڈ روڈ فورم کی تقریب، وزیر اعظم نے ترقی کے لیے 5 تجاویز پیش کر دیں۔ خطاب میں کہا کہ وائٹ کالر کرائم کا خاتمہ، ماحولیاتی تبدیلی سے نمٹنے، ٹورزم کوریڈور، غربت میں کمی کے لیے فنڈ کا قیام اور آزاد تجارت کے لیے اقدامات کرنا ہوں گے۔ عمران خان کی عالمی رہنماؤں کو پاکستان میں سرمایہ کاری کی دعوت، چینی صدر کا تجارت اور سرمایہ کاری سے غربت ختم کرنے کا عزم۔ اور جعلی اکاؤنٹس کیس، سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی کی راولپنڈی نیب کے سامنے پیشی، نیب کی تفتیشی ٹیم کو بیان ریکارڈ کرا دیا۔ صحافیوں سے گفتگو میں بولے، 2009 میں جعلی اکاؤنٹس کا تصور بھی نہیں تھا، تمام گاڑیاں اسی سال خریدی گئی تھیں۔